إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وقالت لأخته قصيه، فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع من قبل، فقالت هل أدلكم على أهل بيتي يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن، ولتعلم أن وعد الله حق، ولكن أكثرهم لا يعلمون. حضرات، ابھی میں نے آپ کے روبرو سورة القصص کی تین آیتیں تلاوت کی ہیں. ان تینوں آیتوں کا تعلق حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی سے ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے ایک اہم مرحلے سے ہے. گزشتہ جمعے میں نے آپ کے سامنے دین اسلام میں بیٹی کی عظمت کیا ہے، بیٹیوں کی اہمیت کیا ہے، اس پر میں نے گفتگو کی تھی. آج میں آپ کے سامنے اسی حوالے سے ایک اور سلسلہ، یعنی دین اسلام نے بہن کو کیا مقام عطا کیا ہے، بہن کو کس نظر سے دیکھا ہے، بہن کا رشتہ اسلام کے نزدیک کیا معنی رکھتا ہے، اور بہنوں کے حقوق کیا ہیں، اس حوالے سے آج میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں. جو آیتیں میں نے پڑھی ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی سے تعلق رکھنے والی، ان آیتوں میں اللہ کے ایک جلیل القدر پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی، جبکہ ابھی وہ بچپن میں چھوٹے سے بچے تھے، ماں کی گود میں تھے، اس وقت ان کی بہن نے جو کردار ادا کیا، موسیٰ علیہ السلام کی بہن کا کردار ان آیتوں میں مذکور ہے. جو تین آیتیں میں نے سورہ قصص کی آپ کے روبرو پڑھی ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ بنو اسرائیل کے بچے جو بھی پیدا ہو رہے تھے، فرعون ان بچوں کو ختم کر رہا تھا. جب موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو ڈر لاحق ہوا، اندیشہ لاحق ہوا کہ میرا یہ بچہ بھی کہیں مار دیا جائے، کہیں نہ مار دیا جائے. اللہ نے الہام کیا، اللہ کے الہام کے مطابق انہوں نے اپنے اس بچے کو صندوق میں رکھا، اور اس صندوق کو دریائے نیل میں بہا دیا، گھر سے باہر کر دیا، تاکہ جو ہے کسی کی نظر نہ پڑے، کسی کو معلوم نہ ہو. اور جیسے الہام میں انہیں حکم تھا کہ اپنے بچے کو صندوق میں رکھ کے نیل میں بہا دو، صندوق میں رکھا، دریائے نیل میں بہا دیا. اور قرآن کہتا ہے ماں نے بہا تو دیا، لیکن ماں ماں ہوتی ہے، دل بے چین ہو گیا، ماں مضطرب ہو گئی، تڑپ اٹھی کہ اب اس صندوق کا کیا ہوگا، یہ بچہ کہاں جائے گا، یہ صندوق کیا کہاں جائے گا، اس کا انجام کیا ہوگا، اس کا حشر کیا ہوگا. اپنی بیٹی کو بھیجا، یعنی موسیٰ علیہ السلام کی بہن کو بھیجا، کہا وقالت لأخته قصیه، بیٹی سے کہا، موسیٰ علیہ السلام کی بہن سے کہا، ماں نے کہا کہ بیٹی اس صندوق کے ساتھ ساتھ تم دریائے نیل پہ چلتی رہنا، یوں کہ لوگوں کو معلوم بھی نہ ہو کہ تم یہ صندوق کو دیکھ رہی ہو. قرآن کہتا ہے فبصرت بہ عن جنب وہم لا یشعرون. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ بہادر بہن
دریائے نیل کے کنارے چلتی رہی جیسے وہ سیر و تفریح کر رہی ہو، حالانکہ ان کی پوری نظر اس صندوق پر ہے کہ یہ صندوق کہاں جاتا ہے اور صندوق کہاں گیا. انہوں نے دیکھا کہ یہ صندوق دربار فرعون میں جا پہنچا، دربار فرعون میں جا پہنچا. اور جب دربار فرعون میں جا پہنچا تو موسیٰ علیہ السلام کی بہن کو دربار میں داخل ہونے کا بھی موقع مل گیا. اور وہ یوں ملا کہ صندوق جب کھولا گیا، ایک حسین بچہ ہے، ایک خوبصورت بچہ ہے. فرعون کو لگا شاید یہی وہ بچہ ہے جس کے بارے میں میرے نجومیوں نے پیشن گوئی کی ہے کہ بنو اسرائیل میں ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے جس کے ہاتھوں تیری سلطنت کا خاتمہ ہونے والا ہے. فرعون نے اس بچے کو ختم کرنا چاہا. اللہ نے فرعون کی بیوی کے دل میں محبت ڈال دی. بیوی نے کہا لا تقتلوه عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا، اس بچے کو ماریے مت، مجھے تو لگتا ہے کہ یہ بچہ آگے چل کے ہمیں بہت کام آنے والا بچہ ہے. بہرحال بات یہ ہوا کہ بچے کو بھوک لگی، بچہ بھوک سے رو رہا ہے اور ایک سے ایک دائیاں لائی جا رہی ہے تاکہ وہ دودھ پلائے اس بچے کو، پر یہ ہے کہ بچہ کسی کی چھاتی کو قبول نہیں کر رہا ہے. بھوک لگی بھی ہے، بھوک سے تڑپ بھی رہا ہے، بھوک سے بل بلا بھی رہا ہے. اور جب ایک سے ایک ماہر دائیاں جو دودھ پلانے والی عورتیں ہوتی ہیں، کرائے پہ دودھ پلاتی ہیں، جب لائی جا رہی کسی کی چھاتی کو قبول بھی نہیں کر رہا ہے. یہ خبر باہر پھیل گئی کہ دربار فرعون میں ایک بچہ ہے جسے بھوک لگی ہے پر کسی کی چھاتی کو قبول بھی نہیں کر رہا ہے. لوگ، مختلف لوگ اب یہاں سے آنے لگے، مشورے دینے لگے. تو یہاں موسیٰ علیہ السلام کی بہن کو بھی موقع ملا، اوروں کے ساتھ یہ بھی دربار فرعون میں داخل ہوئی. اور داخل ہو کے اس نے کہا هل ادلکم علی اہل بیت، هل ادلکم علی اہل بیت یکفلونہ لکم وہم لہ ناصحون، کہ میں ایک دائیا کو جانتی ہوں اور ہر بچہ اس کی چھاتی کو قبول کر لیتا ہے اور وہ جس بچے کو بھی لیتی ہے بڑی ذمہ داری اور خیر خواہی سے اس کے ساتھ معاملہ کرتی ہے. اس سے کہا گیا کہ جاؤ بلا لاؤ. موسیٰ علیہ السلام کی بہن دوڑی دوڑی ماں کے پاس آئی اور کہا کہ ماں چلیے. اور ماں گئی، انہیں خبر نہیں کہ یہ بہن ہے اور یہ ماں ہے اس بچے کی. جیسے ہی یہ بچہ اس دائیا کے حوالے کیا گیا، بچہ چمٹ گیا اور دودھ پینے لگا. تو اس طرح سے وہ بچہ اس دائیا کے حوالے کر دیا گیا کہ جاؤ تمہیں ماہانہ وظیفہ مقرر کر دیا جاتا ہے، تم اس بچے کو دودھ پلاتی رہو. اللہ کہتا ہے کہ جب ہم نے ام موسیٰ سے کہا تھا کہ اس بچے کو دریا میں ڈال دو تو ان سے وعدہ کیا تھا کہ دوبارہ انہیں تمہارے گود میں پہنچانے کی ذمہ داری ہماری ہے، اور ہم نے وہ وعدہ پورا کر دکھایا. فَرَدَدْنَاهُ إِلَىٰ أُمِّهِ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَنَ، اس طرح ہم نے اس بچے کو اس کی ماں کے پاس دوبارہ لوٹا دیا. کئی تَقَرَّ عَيْنُهَا، تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں. وَلَا تَحْزَنَ، اور وہ ماں غم نہ کرے. وَلِتَعْلَمَ، اور جان لے. اَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقْ، اللہ کا وعدہ برحق ہے. وَلَاكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، پر اکثر لوگ نہیں جانتے ہیں. حضرات، ایک پیغمبر کی زندگی میں، ایک نبی کی زندگی میں، ایک پیغمبر کے بچپن میں ان کی بہن نے، سگی بہن نے جو بہادری کا کردار ادا کیا اپنے بھائی کی خیرخواہی، نگہبانی، حفاظت اور حراست کے حوالے سے، یہ کردار اللہ نے ان آیتوں میں ذکر کیا ہے جو سورہ قصص کی میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی اور جن کی مختصر وضاحت کی. بھائیو یاد رکھیے، گزشتہ خطبے میں جیسے بتایا گیا، بہنوں کے، بیٹیوں کے ساتھ اس نے سلوک اور بیٹیوں کے حقوق کی ادائیگی، یہ اللہ کی رضامندی کے حصول کا ذریعہ ہے. تو بالکل وہی بات شریعت میں بہنوں کے حوالے سے بھی ہے. بہنوں کے ساتھ اس نے سلوک اور بہنوں کے حقوق کی ادائیگی اللہ کی خوشنودی اور رضامندی کے حصول کا ذریعہ ہے. ایک باپ جیسے اپنی بیٹی کو پالتا ہے، پرورش کرتا ہے، کھلاتا ہے، پلاتا ہے تو اللہ کی رضامندی کا مستحق ٹھہرتا ہے، تو ویسے ہی جو بھائی اپنی بہنوں کا خیال رکھتا ہے، اپنی بہنوں کے حقوق ادا کرتا ہے، اپنی بہنوں کو کھلاتا پلاتا ہے اور ہر قدم بہنوں کو کیئر کرتا ہے، وہ بھی اللہ رب العالمین کی رضامندی کا ویسے ہی مستحق ٹھہرتا ہے جیسا کہ بیٹیوں کے حقوق ادا کرنے والا باپ ٹھہرتا ہے. جس طرح کے بیٹیوں کے حقوق ادا کرنے والا باپ ان اعزازات کا مستحق ٹھہرتا ہے. احادیث میں، جو حدیثیں میں نے گزشتہ جمعہ بیٹی کی حوالے سے پیش کی تھی، انہی حدیثوں میں بیٹیوں کے ساتھ بہنوں کا بھی تذکرہ ہے. چنانچہ ترمذی کی روایت ہے،
ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو اللہ تین بیٹیوں سے نوازے یا دو بیٹیوں سے نوازے یا تین بہنوں سے نوازے یا دو بہنوں سے نوازے وہ باپ ان بیٹیوں کے ساتھ اس نے سلوک کرے وہ بھائی ان بہنوں کے ساتھ اس نے سلوک کرے اور انہیں کھلائے پلائے فلہ الجنہ ایسے باپ کے لیے جنت ہے اور ایسے بھائی کے لیے جنت ہے ایسے بھائی کے لیے جنت ہے مسند احمد کی ایک حدیث میں آپ فرماتے ہیں کہ جو بھائی اپنی دو بہنوں کے ساتھ جس بھائی کو اللہ دو بہنیں دے دے یا تین بہنیں دے دے اور وہ ان بہنوں کے ساتھ اس نے سلوک کرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنت الفردوس میں مجھ سے اتنا نزدیک رہے گا میں اور وہ دو یوں نزدیک رہیں گے قریب رہیں گے جس طرح یہ دو انگلیاں قریب ہیں بالکل وہی بشارتیں وہی خوشخبریاں وہی سعادت مندیاں جو بیٹی کی پرورش کرنے والے باپ کے حق میں سنائی گئی ہیں تو ویسے ہی بہنوں کی پرورش اور بہنوں کا خیال رکھنے والے بھائی کے حق میں بھی یہی بشارتیں اور یہی خوشخبریاں احادیث میں سنائی گئی ہیں حضرت طارق المحاربی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں مدینہ آیا میں پیارے نبی کو تقریر کرتے ہوئے سنا اور آپ تقریر میں فرما رہے تھے کہ خرچ کس پہ کرنا چاہیے ہمارے خرچ کے سب سے زیادہ مستحق کون ہیں تو آپ فرما رہے تھے امک ثم اباک ثم اختک ثم اخوک ثم ادناک فادناک کہا کہ تمہارے خرچ کے سب سے زیادہ مستحق تمہاری ماں ہے تمہاری ماں کے بعد تمہاری خرچ کا سب سے زیادہ مستحق تمہارا باپ ہے تمہارے ماں باپ کے بعد تمہارے خرچ کے سب سے زیادہ مستحق تمہاری بہن ہے تمہاری بہن کے بعد تمہارے خرچ کے سب سے زیادہ مستحق تمہارا بھائی ہے اور تمہارے بھائی بہن کے بعد تمہارے خرچ کے سب سے زیادہ مستحق ادناک فادناک جو رشتہ داری میں تم سے جتنا زیادہ قریب ہے جتنا زیادہ نزدیک ہے وہ تمہارے خرچ کے اسی قدر زیادہ مستحق ہے حضرات بھائی اور بہن کا رشتہ یہ بڑا جذباتی رشتہ ہے بھائی اور بہن کی محبت ایک الگ ہی محبت ہے بھائی اور بہن کا تعلق ایک الگ ہی تعلق ہے اگر طرفین سے دونوں طرف سے سچی محبت ہوتی ہے تو یہ بھائی اور بہن کا رشتہ بڑا ہی جذباتی رشتہ بن جاتا ہے اور اس محبت کا عجب عالم ہوتا ہے بھائی اور بہن کی آپسی محبت کا کتب احادیث میں ایک واقعہ مروی ہے جہاں آپ ایک صحابی کی محبت دیکھیے اپنی بہن کے حوالے سے یہ واقعہ انس بن نضر رضی اللہ عنہ کا ہے صحیح بخاری میں یہ واقعہ مذکور ہے واقعہ کیا ہے حضرت ایک ہے انس بن مالک وہ اور ہیں یہ انس بن نضر ہیں رضی اللہ عنہ یہ اور ہیں انس بن نضر رضی اللہ عنہ ان کی بہن تھی جن کا نام تھا ربیعہ ان کی بہن ربیعہ کا جھگڑا ہو گیا ایک اور خاتون کے ساتھ ان کی بہن ربیعہ نے سامنے والی خاتون کو گھونسا مارا اور سامنے والی خاتون کا دانت ٹوٹ گیا زیادتی ہو گئی دانت ٹوٹ گیا اب اسلامی تعلیمات کیا کہتی ہیں وہ مظلوم عورت اور اس کے رشتہ داروں کے سامنے تین آپشن تھے یا تو وہ بھی ویسے ہی بدلہ لے لیں ان کا دانت توڑیں یا تو پھر دیت لے لیں ایک دانت کی دیت اسلام میں پانچ اونٹ ہے پانچ اونٹ لے کر معاف کر دیں یا تیسرا آپشن یہ ہے کہ دیت بھی نہ لیں پوری طرح ایسے ہی معاف کر دیں تین آپشن تھے معاملہ پیارے نبی کی خدمت میں پہنچا مظلوم عورت کے رشتہ دار پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے شکایت کی کہ انس بن نضر کی بہن نے ہماری فلاں خاتون کا دانت توڑ دیا اللہ کے نبی پیارے نبی نے انس بن نضر کو بلایا انس بن نضر نے کہا اللہ کے نبی میری بہن سے غلطی ہو گئی ان سے کہیں معاف کر دیں پر مظلوم عورت اور اس کے رشتہ دار معاف کرنے کے لیے تیار نہیں انس بن نضر نے کہا اللہ کے نبی ان سے کہیں کہ دیت لے لیں پانچ اونٹ دے دیتا ہوں پانچ اونٹ کی دیت لے کے چھوڑ دیں میری بہن کو پر وہ ہیں کہ مصر ہیں نہیں ہمیں بدلہ ہی چاہیے دان کے بدلے ہم دان توڑیں گے اب ان کا حق ہے وہ پیارے نبی نے کہا کہ انس وہ دیت پر وہ بدلہ لینے پہ مصر ہیں حضرت انس نے کہا یا رسول اللہ تکسر سنیت الربیہ اے اللہ کے نبی کیا میری بہن ربیہ کا دان توڑا جائے گا پیارے نبی نے کہا کتاب اللہ القصاص یا انس کہا کہ انس اللہ کی کتاب کا حکم ہے قصاص کا سورہ مائدہ میں وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِّ وَالْجُرُوحَ قِصَاصٌ کہ تورات میں ہم نے یہ بات لکھ دی تھی اور وہی حکم اس شریعت میں بھی ہے کوئی ناحق کسی کا قتل کرے تو بدلے میں اسے قتل کیا جائے کوئی ناحق کسی کی آنکھ پھوڑے بدلے میں اس کی آنکھ پھوڑی جائے
کوئی ناحق کسی کا کان کاٹے بدلے میں اس کا کان کاٹا جائے، کوئی ناحق کسی کا دان توڑے بدلے میں اس کا دان توڑا جائے، کوئی ناحق کسی کو زخم دے تو بدلے میں ویسا زخم دیا جائے. کہا کتاب اللہ القصاص یا انس، کہا کہ انس اللہ کی کتاب کا حکم قصاص کا ہے. حضرت انس جو بہن کی محبت کے جذبات سے لبریز ہو چکے تھے، سرشار ہو چکے تھے، انہوں نے جب سنا کہ اب بہن کا دان ٹوٹنے والا ہے، قصاص ہونے والا ہے، بدلہ لینے والا ہے، انہوں نے کہا لا والذی بعثک بالحق لا تکسر سنیت الربیع، کہا کہ نہیں اللہ کے نبی، قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو پیغام حق کے ساتھ بھیجا ہے، آج میری بہن کا دانت نہیں توڑا جائے گا. نافرمانی نہیں کر رہے تھے، نافرمانی نہیں کر رہے تھے، بہن کی محبت کے جذبات سے مغلوب ہو چکے تھے، سرشار ہو چکے تھے، اور ایک عزم اور ایک ارادہ اس کا اظہار انہوں نے کیا، ان کا ایک حسن ظن اللہ کی ذات سے، کہا کہ قسم کھا کے کہتا ہوں آج میری بہن کا دانت نہیں ٹوٹے گا اللہ کے نبی. ادھر یہ قسم کھائے اور ادھر فوراً مظلوم عورت اور اس کے رشتہ داروں نے کہا اللہ کے نبی ہم نے انہیں معاف کر دیا، ہم نے انہیں معاف کر دیا. پیارے نبی نے فوراً کہا ان من عباد اللہ من لو اقسم علی اللہ لا برہ، اس زمین پر اللہ کے کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں اللہ کے نزدیک ان کی اتنی قیمت ہوتی ہے کہ کسی بھی معاملے میں وہ قسم کھا لیں اللہ معاملے کو ویسے کر دکھاتا ہے جیسے وہ قسم کھاتے ہیں. انہوں نے قسم کھا لی، قسم کھا کے کہا کہ آج میری بہن کا دانت اللہ کی قسم نہیں ٹوٹے گا. رب العالمین نے ساتھ میں آسمان سے ان کی قسم کی لاج رکھ لی اور مظلوم عورت کے رشتہ داروں کے دل کو پھیر دیا. جو لوگ تھوڑی دیر پہلے شفاعت نبوی پر معاف کرنے کے لیے تیار نہیں، دیت لینے کے تیار نہیں، اب ان کے قسم کھانے کی دیر تھی کہ خود سے آگے بڑھ کے کہا ہم نے انہیں معاف کر دیا اللہ کے نبی. ایک بھائی کی محبت، ایک بھائی کا جذبہ بہن کے سلسلے میں، حضرت انس بن نظر کا تعلق باللہ، حضرت انس بن نظر کا مقام جو اللہ کے پاس تھا، اس نے ان کی بہن کو قصاص سے بچایا. تو ایک مثال ہے جو ہمیں بتاتی ہے کہ بھائی اور بہن کے درمیان کیسا جذباتی تعلق ہوتا ہے. حضرات، بہت ساری بہنیں ایسی ہوتی ہیں، بہت ساری بہنیں ایسی ہوتی ہیں، خاص کر بڑی بہنیں یا بہنوں میں سے کوئی ایک ایسی ہوتی ہے جو بسا اوقات بھائیوں کی زندگی میں بہت کام آتی ہے، گھر کو سنبھالتی ہے، بھائیوں کو سنبھالتی ہے، بھائیوں کو سنوارتی ہے، بھائیوں کو نکھارتی ہے، بھائیوں کو سہارا دیتی ہے. بہت ساری بہنیں ایسی ہیں کہ وہ اپنے بھائیوں کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنے میں اور ان کے مستقبل کو بنانے میں بڑا مرکزی کردار یہ بہن ادا کرتی ہے. معاشرے میں مثالیں تو بہت ہوں گی، ہمارے سامنے بھی، آپ کے سامنے بھی. تاریخ کے حوالے سے میں آپ کو ایک مثال دیتا چلوں، حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ 8ویں اور 9ویں صدی ہجری کے بہت بڑے محدث، 850 پر 2 ہجری ان کی وفات، 9ویں صدی ہجری کے جانے مانے محدث ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ. اور ان کے لیے شرف اور اعزاز کی بات ہے کہ دنیا میں قرآن کے بعد جو سب سے مستند کتاب صحیح بخاری ہے، صحیح بخاری کی سب سے مستند شرح انہوں نے لکھی. ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ نے صحیح بخاری کی شرح لکھی، صحیح بخاری کی شرح بہت سارے لوگوں نے لکھی، لیکن جو مقام ابن حجر کی لکھی ہوئی شرح کا ہے وہ کوئی اور نہیں، فتح الباری انہوں نے لکھی جس میں صحیح بخاری کی شرح کی، صحیح بخاری کی تفسیر کی. اور پوری امت میں ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ کی اس حیثیت سے نظیر نہیں اور مثال نہیں. آپ جانتے ہیں یہ شخصیت، ابن حجر کو کس نے بنایا، ابن حجر کو کس نے پڑھایا، ابن حجر کو کس نے سوارا، ابن حجر کو کس نے نکھارا. ماں باپ بچپن میں انتقال کر گئے تھے، ماں باپ بچپن میں انتقال کر گئے، پہلے ماں کا انتقال ہوا، پھر باپ کا انتقال ہوا، ماں باپ دونوں کا سہارا بچپن ہی میں اٹھ گیا تھا. یہ بہن تھی ان کی جو ان سے عمر میں صرف 3 سال بڑی تھی، ابن حجر سے عمر میں صرف 3 سال بڑی تھی. یہ حوصلہ مند خاتون تھی، یہ حوصلہ مند بہن تھی جس نے اپنے بھائی کو یتیمی میں سہارا دیا، خود کو بھی سنبھالا، اپنے بھائی کو سنبھالا، اپنے چھوٹے سے بھائی کو سہارا دیا اور خوب پڑھایا. وہ خود فرماتے ہیں کانت بی
برتن رفیقتن محسنتن. میری یہ بہن اس کے سلسلے میں کیا کہوں؟ ابن حجر کہتے ہیں کانت قارئتن کاتبتن بہت لکھنے والی پڑھنے والی. کانت بھی برہ میرے ساتھ اس کا سلوک بڑا اچھا تھا. رفیقہ وہ بہن سے بڑھ کر ایک دوست کی طرح تھی. محسنہ میرے اس بہن کے احسانات مجھ پر بہت عظیم ہیں. لقد انتفعت بها اور اپنی اس بہن سے میں نے بہت فائدہ اٹھایا ہے. اور قصہ مختصر یہ ابن حجر نے وہ تاریخی جملہ اس بہن کے بارے میں کہا. لوگوں میں اپنی اس بہن کے بارے میں مختصر یہ بتاتا چلوں وہی امی بعد امی میری ماں کے بعد دوسری ماں تھی یہ میرے لیے. میری ماں کے بعد دوسری ماں تھی. میں نے ماں کو بچپن میں کھو دیا تو میری زندگی میں ماں کا رول اور ماں کا کردار اس بہن نے ادا کیا. حضرات ایک حوصلہ مند بہن ایک باہمت بہن اور ایک محبت کرنے والی بہن اور ایک علم دوست بہن کی تربیت نے اس امت کو ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ جیسا محدث عطا کیا. اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ایک بہن اپنے بھائیوں کی زندگی میں جب کردار ادا کرنے پہ آئے تو وہ کتنے بڑے بڑے کردار ادا کرتی ہے. اس لیے بھائیوں پر بہنوں کے حقوق بہت عظیم ہوتے ہیں. اچھا بھائی وہ ہے جو زندگی میں بہنوں کا خیال رکھتا ہے خیال رکھ کے چلتا ہے بہنوں کے حقوق کو نبھا کے چلتا ہو. بہنوں پہ خرچ کرنا باپ اگر زندہ ہے باپ خرچ کرنے کے قابل ہیں تو بہنوں پہ خرچ کرنا بھائیوں کے لیے باعث فضیلت ہے. لیکن اگر باپ نہیں ہے باپ کا انتقال ہو گیا تو پھر بہنوں کے اخراجات برداشت کرنا بھائی پر واجب ہے. باپ اگر نہیں ہے اور خرچ کا کوئی ذمہ لینے والا نہیں ہے تو بہنوں کے اخراجات بھائی نبھائے گا کب تک؟ جب تک کہ اس کی شادی نہ ہو جائے اور اس کی ایسی اولاد نہ ہو جائے جو اس کو پال سکے اس کو کھلا سکے پلا سکے. تب تک بہنوں بھائیوں پر ضروری ہوتا ہے کہ وہ بہنوں پر خرچ کرے. اسی طرح سے بھائی ہونے کی حیثیت سے بھائی کی ایک بہت بڑی ذمہ داری بھائی ولی ہوتا ہے. بھائی کو شریعت نے ولی کا درجہ دیا ہے. وہ بہن کا ولی ہے. شادی بیاہ کے معاملات آتے ہیں تو بھائی کی ذمہ داری بنتی ہے ولی بن کر بہتر سے بہتر رشتہ ڈھونڈے اچھا سے اچھا رشتہ ڈھونڈے بہتر سے بہتر لڑکے کو تلاش کرے اور اپنی بہن کو شادی کر کے دے. اور شادی کر کے دینے کے بعد اس کے بعد جو مسائل آتے ہیں وہاں بھی اس کے لیے سہارا بنے بے یار و مددگار نہ چھوڑے. ماقل بن یسار رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میری بہن تھی کافی رشتے آئے میں نے اپنے چچا زاد بھائی سے میری بہن کا نکاح کرایا. دونوں کی زندگی گزرتی رہی اور بعد میں کسی چھوٹی سی بات پر میرے چچا زاد بھائی نے میری بہن کو طلاق دے دی. مجھے بہت غصہ آیا جب میری بہن کی عدت ختم ہوئی اور عدت ختم ہونے کے بعد پھر رشتے آنے لگے میری بہن کے لیے تو ان رشتہ پیش کرنے والوں میں خود میرا یہ چچا زاد بھائی بھی تھا جو پرانا اور پہلا شوہر تھا وہ بھی پھر سے رشتہ پیش کر رہا. میں نے کہا میں غصے میں تھا میں نے قسم کھائی کہا کہ اللہ کی قسم ایک بار تجھ سے ٹھوکر کھایا ہوں میں اپنی بہن کا نکاح تجھ سے نہیں کرواؤں گا میں اپنی بہن کا نکاح تجھ سے نہیں کرواؤں گا. اور جبکہ خود ان کی بہن اسی کی زوجیت میں نکاح جدید کے ساتھ جانا چاہ رہی تھی ان کی بہن کا خیال بھی رجحان بھی اسی پہلے شوہر کی طرف تھا نئے نکاح کے ذریعے اسی کی زوجیت میں وہ جانا چاہ رہی تھی اور رکاوٹ یہ بھائی بن رہے تھے ماقل بن یسار. قسم کھا لی انہوں نے کہ اللہ کی قسم میں اپنی بہن کو اب تم سے نکاح نہیں کرواؤں گا. آسمان سے وحی آ گئی سورہ بقرہ کی آیت وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ. کوئی شوہر کسی بیوی کو اپنی بیوی کو طلاق دے دے اور عدت گزر جائے عدت گزرنے کے بعد اگر یہ سابقہ میاں بیوی دوبارہ نکاح جدید سے ملنا چاہتے ہیں تو جو ولی ہے اسے رکاوٹ نہیں بننا چاہیے رکاوٹ بننے کا حق نہیں ہے. تو حضرت ماقل بن یسار کہتے ہیں یہ آیت میرے بارے میں نازل ہوئی تھی کیونکہ میں ولی بن کر بہن کے رشتے میں رکاوٹ بن رہا تھا تو میں نے فوراً قسم کا کفارہ ادا کیا. وہ جو قسم کھا لیے تھے کہ شادی نہیں کرواؤں گا کہا میں نے فوراً قسم کا کفارہ ادا کیا اور میں نے اپنی بہن کا نکاح دوبارہ پھر سے اسی چچا زاد بہن کے ساتھ کرا دیا. یہ بھائی کا فرض بنتا ہے یہ بھائی کی ذمہ داری بنتی ہے کہ بہنوں کی زندگی کے جو مسائل ہیں ان سے دلچسپی لے اور ان مسائل کو حل کرنے میں ایک بھائی ہونے کی حیثیت سے جو رول ادا کر سکتا ہے ادا کرے. حضرات ایک بھائی کا
بہنوں کے ساتھ حسن سلوک، یہ بر الوالدین کی ایک اہم ترین شکل اور بر الوالدین کا ایک اہم ترین تقاضا ہے. ماں باپ کی خوشنودی اور ماں باپ کی رضامندی کو حاصل کرنے کے دنیا میں جہاں بہت سارے راستے ہیں، ان میں ایک بہت بڑا راستہ یہ ہے، آپ بھائی بن کر بہنوں کا حق ادا کریں، بھائی بن کر بہنوں کے ساتھ حسن سلوک کریں. یہ چیز آپ کے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا سبب بنے گی اور آپ اپنی ماں باپ کی دعاؤں کے مستحق ٹھہریں گے جب ماں باپ دیکھیں گے کہ ہمارے لڑکے ہماری لڑکیوں کا اتنا خیال رکھ رہے ہیں، ہمارے بیٹے ہماری بیٹیوں کا اتنا خیال رکھ رہے ہیں. ماں باپ کو بڑا سکون ملتا ہے، ایسے لڑکوں کے حق میں، ایسی بیٹیوں کے حق میں دل سے دعا دیتے ہیں. اس طرح بہنوں کے ساتھ اس نے سلوک، یہ بر الوالدین کا ایک اہم ترین تقاضا ہے. اور والدین کی وفات کے بعد، والدین کی وفات کے بعد بہن کے چہرے میں بھائی کو والدین کا عکس نظر آتا ہے، اور ایک بہن کو بھائی کے چہرے میں والدین کا عکس نظر آتا ہے والدین کی وفات کے بعد. اور پھر بچپن کی وہ سنہری یادیں، بچپن کی وہ یادیں، بچپن کے وہ کھیل، بچپن کی وہ لڑائیاں، بچپن کے وہ جھگڑے، بچپن کی وہ مار، بچپن کی وہ کہانیاں، یہ اس رشتے میں اور رس گھول دیتی ہیں، یہ اس رشتے کو اور زیادہ مضبوط کر دیتی ہیں. حضرات، ہماری بہنیں، ہماری بہنیں جن کے ساتھ ہم حسن سلوک کرتے ہیں، آج کل وہ ہمارے بچوں کی پھوپھی بنتی ہیں. آج ہم اپنی بہنوں کے ساتھ حسن سلوک کریں گے، وہ ہمیں کیسے سلا دیتی ہیں جانتے ہیں، کل وہ ہمارے بچوں کی پھوپھی بن کر ایک دوسری ماں کی طرح سے ہمارے بچوں کے لیے سہارا بنتی ہے. پھوپھی بہت سارے گھرانوں میں، بہت سارے خاندانوں میں اپنے بھتیجوں کے حق میں ماں کا کردار ادا کرتی ہے، ان کی بیماری میں، ان کی خوشیوں میں، ان کے دکھ درد میں، ان کی شادی بیاہ میں. آگے آگے رہنے والی پھوپھی ہوتی ہے، وہ بہن کے بھائی کے احسانات کو یاد رکھ کر، بھائی بسا اوقات دنیا سے جا چکا ہوگا، اور جب دنیا سے بھائی چلا گیا ہو، اس کے احسانات کو یاد رکھ کر یہ بہن جو اپنی ان بچوں کی پھوپھی ہے، اپنے بھائی کے احسانات کا بدلہ یوں دیتی ہے کہ اس کے بچوں کی زندگی سنوارنے میں جو کردار وہ ادا کر سکتی ہے، ادا کرنے کی کوشش کرتی ہے. حضرات، ہمارے معاشرے میں دونوں طرح کے نمونے پائے جاتے ہیں، دونوں طرح کے نمونے. کچھ بھائی ایسے ہیں اتنے وفادار، اپنی بہنوں کے اتنے وفادار، بہنوں کے حق میں اتنا خلوص، زندگی بھر بہنوں کا سہارا بن کے کھڑے رہتے ہیں، بہنوں کی ہر خوشی میں شریک ہوتے ہیں، بہنوں کے ہر درد میں شریک ہوتے ہیں، بہنوں کی ہر دکھ درد میں وہ شریک ہوتے ہیں، بہنوں کا سہارا بنتے ہیں، انہیں کیئر کرتے ہیں اور ان کے لیے اپنی زندگی میں قربانیاں دیتے ہیں، اور بہنوں کی خدمت کو، ان کی خوشیوں کو مقصد زندگی بنا لیتے ہیں. خوش نصیب ہیں وہ بھائی جو یوں جیتے ہیں کہ میری بہن کی خوشی میری خوشی اور میری بہن کا درد میرا درد ہے. ایسے بھی بہت سارے خوش نصیب بھائی اس سماج اور معاشرے میں ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں جو قربانیاں دیتے ہیں قدم قدم پر اپنی بہنوں کے لیے. اور وہیں دوسری تصویر کیا ہے، بہت سارے بھائی ایسے بھی ملتے ہیں، غیر ذمہ دار، غدار، بے وفا، بہنوں کا کوئی خیال نہیں، بہنوں کی آرام اور راحت کا کوئی خیال نہیں، نہ بہنوں کی خوشی میں شریک ہوتے ہیں، نہ بہنوں کے دکھ درد میں شریک ہوتے ہیں. اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ایسے بھائی بھی اس معاشرے میں پائے جاتے ہیں کہ خود تو لاکھوں کروڑوں میں کھیل رہے ہیں اور بہن ہے کہ لوگوں کی زکات اور صدقات پہ پل رہی ہے، بہن لوگوں کے زکات اور صدقات پہ پل رہی ہے، اور میں بھائی ہوں لاکھوں کروڑوں میں کھیل رہا ہوں، دنیا کو میں دے رہا ہوں، دنیا کو نواز رہا ہوں. اپنی بہن کو دینے، اسے کھلانے، اسے پہنانے، اسے پلانے اور اسے نوازنے کی توفیق ہمیں نہیں ہوتی. آپ اسلاف کی زندگیوں کو پڑھیے، اسلاف کرام رحمت اللہ علیہ اجمعین نے بہنوں کے جیسے اور سارے شعبہ آئے حیات میں اسلاف نے بے نظیر مثالیں پیش کی ہیں. ویسے ہی آپ اسلاف کے صحابہ کی زندگیوں کو پڑھیے، ایک بہن کی خاطر بھائی کہاں تک قربانی دے سکتا ہے. ذرا حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی زندگی، حضرت جابر جن کا نام ہم بار بار سنتے ہیں پڑھتے ہیں، حضرت جابر رضی اللہ عنہ پیارے نبی کے ایک عظیم صحابی، جلیل قدر صحابی، یہ وہ خوش نصیب بھائی ہیں، اکیلے بھائی، اور ان کے ماتحت نو بہنیں ہیں، نو بہنوں کے ایک بھائی. حضرت جابر کی نو بہنیں تھیں، باپ کا انتقال ہو گیا، نو بہنوں کی ذمہ داری اکیلے جابر رضی اللہ عنہ پہ آ گئی.
حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے بہنوں کے ساتھ کیسے وفاداری کی، اس عہد کو کیسے نبھایا، اور وفات سے پہلے باپ وصیت بھی کر گئے تھے کہ بیٹے جابر اپنی بہنوں کا زندگی میں خیال رکھنا، کیسے خیال رکھا بہنوں کا اور اپنے باپ کی وصیت کو کیسے نبھایا. سفر میں تھے، پیارے نبی نے جابر سے پوچھا کہ جابر تزوجت، شادی ہو گئی؟ کہا کہ ہاں اللہ کے نبی. کہا کہ بکرنم سیبہ، کنواری لڑکی سے شادی کرے یا بیوہ عورت سے کرے؟ جابر نے کہا سیبن یا رسول اللہ. کہا کہ اللہ کے نبی میں نے بیوہ عورت سے پہلا نکاح، پہلی شادی، کہا بیوہ عورت سے کی ہے. آپ نے کہا پیارے نبی نے جابر بیوہ عورت سے پہلی شادی بہتر تھا کہ کنواری لڑکی سے کرتے. فحلا بکرن تلاعبها وتلاعبك. حضرت جابر نے کہا اے اللہ کے نبی سچ ہے کہ کنواری لڑکی سے کرنے کو عام طور پہ سب پسند کرتے ہیں، میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں وہ بھائی ہوں کہ جس کی نو بہنیں ہیں، نو بہنیں ہیں، میں اگر کنواری لڑکی کو کر کے لاتا وہ میری بہنوں کی خدمت نہیں کرتی، وہ ناز نکنے والی ہوتی ہے. میں نے بیوہ عورت سے شادی اس لیے کی ہے تاکہ وقت ضرورت میری بیوی میرے بہنوں کے کام آ جائے، میرے بہنوں کے کام آ جائے، کبھی ان کی کنگھی کر دیا کرے، کبھی ان کی ضرورتیں پوری کر دیا کرے، کبھی انہیں تعلیم دے دیا کرے، کبھی ادب سکھا دیا کرے. اپنی بہنوں کی خاطر میں نے بیوہ عورت سے شادی کی ہے. یہ کوئی معمولی قربانی نہیں، جذبات کی قربانی، خواہشات کی قربانی، اپنی بہن کی خاطر، بہنوں کی خاطر حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے دی بہت عظیم قربانی. ایک بھائی اس سے بڑھ کر اور کیا کر سکتا ہے، اپنی خواہشات کو قربان کرے اپنی بہنوں کی خاطر. اور اس کی برکت ان کی زندگی میں کیسے آئی؟ اللہ اکبر. اللہ رب العزت جو دوسروں پر خرچ کرتے ہیں، رب العزت کسی نہ کہ آخرت میں جو دیتا ہے دیتا ہی ہے، دنیا ہی میں رب العزت اتنا نواز دیتا ہے. حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی زندگی میں بعد میں بڑی برکت آئی، حالانکہ جب ان کے والد کا انتقال ہوا تھا خود والد قرض چھوڑ گئے تھے، وہ قرض ادا کیا حضرت جابر نے، اور بعد میں اللہ اکبر پیارے نبی نے ان سے ان کا ایک گھوڑا خریدا، سفر میں خریدا، سودا سفر میں ہوا. مدینہ پہنچنے کے بعد حضرت جابر کو بلایا، حضرت جابر گھوڑا لے گئے، پیارے نبی کے حوالے کر دیے، قیمت لے لی، اور قیمت ادا کرتے ہوئے پیارے نبی نے جو قیمت طے کی تھی اس سے زیادہ دی، اور یہ قیمت جو گھوڑے کی پیارے نبی نے دی ایک تھیلی میں رکھ کر دی حضرت جابر، ایک تھیلی میں رکھ کر دی. حضرت جابر خوشی خوشی کہ جو قیمت طے ہوئی پیارے نبی نے اس سے زیادہ جو ہے تھیلی بھر کر دیا. وہ تھیلی لے کے گھر لوٹے، گھر لوٹے ہی تھے کہ پیچھے پیارے نبی نے وہ اونٹ بھی دے کر بھیج دیا. کہا کیا بات ہے اللہ کے نبی؟ کہا یہ اونٹ تمہارے لیے ہدیہ ہے. اونٹ خریدا بھی، قیمت ادا بھی کی، زیادہ بھی دی قیمت، اور دوبارہ پھر سے وہی اونٹ ان کو ہدیہ بھی کر دیا پیارے نبی نے. اب جانتے ہیں حضرت جابر کی زندگی میں کیسی برکت آئی. حضرت جابر کہتے ہیں وہ جو تھیلی تھی جس میں پیارے نبی نے اونٹ کی قیمت رکھ کے وہ ان کو ادا کی تھی، کہتے ہیں پورا عہد نبوت، پورا عہد صدیقی، پورا عہد فاروقی، پورا عہد عثمانی، پورا عہد علوی، حتیٰ کہ امیر معاویہ بن سفیان رضی اللہ عنہ کے دور تک میں اس تھیلی سے خرچ کرتا رہا، اور تھیلی ہے کہ خالی نہیں ہوئی. اور کیا ہوا جانتے ہیں اس تھیلی کا انجام؟ مدینہ میں یزید کے دور میں وقعۃ الحرہ ایک واقعہ ہوا تھا، مدینہ پر حملہ ہوا تھا، اس وقت غالباً وہ تھیلی غائب ہو گئی، ورنہ اس وقت تک اللہ اکبر اللہ نے ایسی برکت دی کہ وہ اس سے خرچ کرتے رہے اور وہ خالی نہیں ہو رہی تھی. نو بہنوں کا حق ادا کرنے والا بھائی، نو بہنوں کا خیال رکھنے والا بھائی، رب العزت نے ان کی زندگی میں وہ خیر و برکت عطا کی. ہمارے معاشرے میں حضرات بہنوں کے حوالے سے ایک توازن نہیں ہے، بیلنس نہیں ہے. بعض بھائی جیسے ہم نے کہا حقوق دیتے بھی ہیں اور بعض حق مارتے بھی ہیں. حق مارنے میں سب سے بدترین شکل اور حق مارنے کی جو سب سے بدترین مثال ہے میراث میں بہنوں کا حق نہ دینا. ماں باپ کے انتقال کے بعد بہت سارے بھائی ایسے ہیں جو بہنوں کو ماں باپ کے چھوڑے ہوئے مال میں حق نہیں دیتے. ظالم ہیں وہ بھائی، جابر ہیں وہ بھائی، اور بہنوں کے حق میں بدترین ظلم کرتے وہ بھائی جو میراث میں اپنی بہنوں کا حق نہیں دیتے، یا بہنوں کے حق میں رکاوٹ بنتے ہیں، یا بہنوں کے حق کو کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جتنا قرآن نے دیا ہے اتنا نہیں دیتے. ظالم و جابر ہیں وہ بھائی.
کہتے یہ ہیں کہ ہم نے شادی میں سب کچھ دے دیا. بہنوں کی شادی کرنا جیسے بیٹی کی شادی کرنا باپ کی ذمہ داری ہے, بہنوں کی شادی کرنا یہ بھائی کی ذمہ داری ہے. میں نے اگر ذمہ داری ادا کی ہے تو اس کے بدلے میں ان کا حق میراث ماروں. ہاں سچ ہے کہ ہم نے شادی کے اخراجات بہت بڑھا لیے, یہ تو ہم نے اپنے طور پہ بڑھا لیے, شریعت نے تو ہمیں یہ خرچ اتنا سے لمبا چوڑا خرچ کرنے کی تعلیم نہیں دی. وہاں اپنے آپ پہ ظلم کرتے ہیں ہم اور پھر اس کا بدلہ یہاں لیتے ہیں ہم کہ حق میراث میں سے بہنوں کا حق مار لیتے ہیں کہ شادی میں تمہیں سب کچھ دے دیا. شادی کرو لیکن میراث کے موقع پہ بہنوں کا جو حق بنتا ہے وہ دے, وہ ضرور دینا ہے, ورنہ اللہ کے پاس ایسے بھائی یقیناً حشر کے میدان میں جواب دے ہوں گے. اور کچھ بھائی جو بہنوں کا خیال رکھتے ہیں, بہنوں کو حقوق دیتے ہیں, خوش نصیب ہیں یہ بھائی, لیکن ان سے بھی کبھی بیلنس کھو جاتا ہے. کیسے کھو جاتا ہے؟ ہمارے معاشرے کی کچھ ظالمانہ رسمیں ہیں, روایتیں اور تصورات ہیں, اس میں سے ایک غلط تصور یہ بھی یاد رکھیے کہ میں اپنی بہنوں کے ساتھ حسن سلوک کا تقاضا یہ سمجھتا ہوں کہ میں اپنی بہنوں کو حق دیتا ہوں کہ میری بیوی پہ حکومت کرو, حکومت چلاؤ. یہ غلط ہے. میری بہن میری بیوی پہ حکومت نہیں چلا سکتی. میری بہن میری بیوی پہ حکومت میں چلاؤں گا, میں شوہر ہوں. حکومت چلانے کا حق اللہ نے شوہر کو دیا ہے, میں اپنی بہنوں کو اختیار دے دوں. یہ معاشرے میں ہوتا ہے. طلاق خلے کے آنے والے جو واقعات ہیں اس کے پیچھے سبب یہ کہ میری بیوی اور میری بہن میں بات نہیں بن رہی ہے, میری بیوی اور بہن کے جھگڑے ہو رہے ہیں. کیوں ہو رہے ہیں؟ میری بہن میری بیوی پہ حکومت چلانا چاہتی ہے اور وہ اسے نامنظور ہے. یہ حق شریعت نے کسی بہن کو نہیں دیا ہے. اس لیے آپ حسن سلوک کیجئے بہنوں کے ساتھ, لیکن اپنی بہنوں کو اپنی بیویوں پر حکومت چلانے کا اختیار مت دیجئے. یہ اختیار صرف آپ کو ہے بحیثیت شوہر. ضرورت ہے کہ یہ جو عدم توازن کی صورتیں ہیں یا بہنوں پر ظلم و زیادتی کی صورتیں ہیں, ظلم و زیادتی کی ان صورتوں کا خاتمہ ہونا چاہیے. ہمیں ایک ایسا باپ بن کے جینا ہے جو بیٹیوں کے حقوق ادا کرتا ہو, ایک ایسا بھائی بن کے جینا ہے جو بہنوں کے پورے پورے حقوق ادا کرتا ہو. اور یہ چیز ہماری دنیا کو بھی سنوارے گی, ہماری آخرت کو بھی سنوارے گی. دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو, آپ سبھی سننے والوں کو, ہماری ماؤں بہنوں کو اور اللہ ہمارے سارے بھائیوں کو توفیق ادا کرے کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک کیا کریں اور ایک دوسرے کے حقوق ادا کیا کریں. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحيم ورب حليم.